السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام سبسکرائبر اور ویورز ٹھیک ہوں گے۔ تو میں آج آپ کو 2-3 ٹاپک پہ چند گفتگو کروں گا۔ زور سے چیخنا بھی مکروہ ہے۔ نمبر 2، ملنے والے کی طرف چہرہ رکھیے۔ اور نمبر 3، گفتگو سمجھ میں آ جائے ایسا انداز ہونا چاہیے۔ یہ 3 ٹاپک ہے میرے، تھوڑا ان تینوں پہ میں بات کروں گا۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زور سے چیخنا بھی مکروہ ہے۔ حضرت علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالی اوپر بیان کی ہوئی آیت مبارکہ کے تعلق سے مزید لکھتے ہیں۔ تو آیت یہ ہے، سورۃ لقمان پارہ نمبر 21 آیت نمبر 19 میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ کنز ایمان، اور اپنی آواز کو کچھ پست رکھ، بے شک سب سے بری آواز گدے کی ہے۔ زور سے چیخنا بھی مکروہ ہے۔ حضرت علامہ اسماعیل حقی اوپر بیان کی ہوئی آیت مبارکہ کے تعلق سے مزید لکھتے ہیں، اس چھینک کا مسئلہ بھی واضح ہے، یعنی ظاہر ہے ہو گیا ہے کہ زور سے چیخنا مکروہ ہے، یعنی ناپسند ہے۔ اس لیے حکم ہے کہ جتنا ممکن ہو اتنا آہستہ آواز سے چیخنے کی کوشش کریں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، زور سے چیخنا شیطان کی طرف سے ہے۔ استغفر اللہ۔ شعب الایمان جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 32 حدیث نمبر 9307۔ حضرت علامہ عبد الرؤف مناوی اس حدیث پاک کے بارے میں فرماتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ مسجد میں زور سے چیخنا زیادہ مکروہ ہے۔ آج کل تو لوگ دنیاوی باتیں بھی مسجد میں کرتے ہیں نا، یعنی سخت ناپسند ہے۔ اور مسجد کے علاوہ کم آگے نمبر 2، ملنے والے کی طرف چہرہ رکھیں۔ یہ نہ ہو کہ ملے اس طرف اور چہرہ اس طرف ہو، یہ نہیں۔ پارہ 21 سورۃ اللقمان آیت نمبر 18 میں ارشاد الہی، وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، ترجمہ کنز العرفان، اور لوگوں سے بات کرتے وقت اپنا رخسار ٹیڑھا نہ کرو۔ بھئی بات اس طرف کر رہے ہو تو رخسار اس طرف نہ ہو۔ حضرت علامہ سید نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ تعالی اس مبارک آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں، جب آدمی بات کرے تو انہیں، یعنی جس سے بات کر رہے ہیں، ان کو حقیر جان کر ان کی طرف سے رخ پھیرنا جیسا متکبرین یعنی مغروروں کا طریقہ ہے۔ اختیار نہ کرنا غنی و فقیر یعنی امیر و غریب سب کے ساتھ، یعنی عاجزی سے پیش آنا۔ حضرت علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تفسیر روح البیان میں لکھتے ہیں کہ سلام و کلام اور ملاقات کے وقت بطور یعنی عاجزی کے طور پر اپنا پورا چہرہ لوگوں کے سامنے لائیے، اس سے چہرہ نہ ہٹائیے اور نہ اس کا کچھ حصہ چھپائیے، یعنی کہ اتنا ایک حصہ نہ چھپائیے، ٹھیک ہے۔ تو پورا چہرہ سامنے لے کر جائیے، کچھ حصہ نہ چھپائیے۔ متکبرین کی عادت
ہوتی ہے کہ لوگوں کو ایسے ہی حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور فقراء مساکین کو غصے سے دیکھتے ہیں، بلکہ تمہارے ہاں امیر و غریب دونوں اچھے سلوک کے معاملے میں برابر ہیں۔ نمبر 3، گفتگو سمجھ میں آ جانے والے انداز میں ہونا چاہیے۔ بداری انداز میں چلا چلا کر باتیں کرنے سے بچنا چاہیے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی اس طرح باتیں نہیں کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو شریف میں آواز نہ زیادہ بلند ہوتی، نہ اتنی دھیمی کہ سامنے والے کو سننے میں ہی دشواری پیش آئے۔ تو بس میری آج کی ویڈیو اتنی ہی تھی، تو انشاءاللہ کل باقی کے معاملات، گفتگو کے بارے میں آداب، اس کے اوپر دوبارہ ویڈیو بنائی جائے گی انشاءاللہ پارٹ 2۔